मदहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम पढ़ेंगे कलमा और उसकी इक़साम। कलमा क्या है? ये एक बामानी लफ्ज़ है, यानी मीनिंगफुल वर्ड। एक जुमले में जो कलिमात होते हैं वो अमूमन जो अरबी ज़ुबान है उसमें 3 तरह के होते हैं। इसको आप इंग्लिश में पार्ट्स ऑफ स्पीच कहते हो। तो ये पार्ट्स ऑफ स्पीच या एक जुमले के अंदर मौजूद अज्जा 3 टाइप्स के होंगे और हम वो तीनों टाइप्स आज समझते हैं। ठीक है जी। कलिमा, कलिमा या मीनिंगफुल वर्ड। कलिमा या तो अपने मानी पर ख़ुद दलील बन जाता है। इसकी मज़ीद वजाहत मैं करूँगी इसका क्या मतलब है, लेकिन पहले इसको सुन लीजिए कि कलिमा अपने मानी पर ख़ुद दलालत करता है या अपने मानी पर ख़ुद दलालत नहीं करता, किसी और का मोहताज होता है। अगर तो ये अपने मानी पर ख़ुद ही दलील बन जाए तो ये 2 हाल से खाली नहीं होता। नंबर 1, अगर ये अपने मानी पर ख़ुद दलालत करे तो इसके अंदर या तो ज़माना पाया जाएगा या ज़माना नहीं पाया जाएगा। अगर इसमें ज़माना पाया जाएगा तो ये फ़ेल कहलाएगा, अगर इसमें ज़माना नहीं होगा तो ये इसम कहलाएगा। और अगर ये अपने मानी पे ख़ुद दलालत नहीं करता मगर ये कि ये किसी और मानी का भी मोहताज होता है, ये डिमांड करता है कुछ और अल्फाज को अपने साथ जोड़ने के लिए ताकि इसकी मुकम्मल वजाहत हो सके, तो फिर ये हरफ कहलाता है। अब पहले इस बात को समझिए कि मानी पर दलालत करने का क्या मतलब है, उसके बाद दोबारा हम इसके ऊपर आएंगे। ये चार्ट देखिए आपके सामने, ये एक इमेज है। इस इमेज को अगर हम उर्दू ज़ुबान में समझना चाहें तो इसके लिए जो लफ्ज़ बनाया गया है वो सेब है, यानी सेब का लफ्ज़ इस इमेज के ऊपर दलालत करता है। अगर इसको हम इंग्लिश में बताना चाहें तो हम कहेंगे ये एन एप्पल है, यानी ये वर्ड जो है इसके ऊपर दलील है। जब मैं एप्पल बोलूँगी तो आपके दिमाग में यही तस्वीर आएगी, कुर्सी की तस्वीर नहीं आ सकती, केले की नहीं आ सकती, इसलिए कि एप्पल और सेब यही लफ्ज़ इसके लिए वज़ा किए गए हैं, बनाए गए हैं। तो वो लफ्ज़ इस पर दलील है। तो इस पर जो लफ्ज़ अरबी में बनाया गया है वो है तुफ़ाहुन। लफ्ज़ तुफ़ाहुन एक लफ्ज़ है, एक जिसको वज़ा किया गया है एक मानी पर दलील बनाकर। तो ये दलील तुफ़ाहुन है, इसका मदलूल ये इमेज, ये एप्पल है, यानी एप्पल मदलूल है और ये जिस लफ्ज़ से इसकी वजाहत हो रही है वो तुफ़ाहुन है। तुफ़ाहुन दलील है और उसका मदलूल ये एप्पल है। इसी तरह नीचे आप जो तस्वीर देख रहे हैं, ये जब मैं आपको ट्री या दरख्त बोलती हूँ तो ये दलील बनता है, आपके दिमाग में फ़ौरन इमेज आता है ट्री या दरख्त का, शजर का। कोई इमारत नहीं आती, कोई गाड़ी नहीं आती। तो ये लफ्ज़ बनाए गए होते हैं जो दलील होते हैं अपने मदलूल पर, और मदलूल वो इमेज होता है जो आपके दिमाग में बन जाता है उस लफ्ज़ के लिए। तो हमने इन मानों के ऊपर दलाइल बना लिए हैं उन अल्फाज के ज़रिए जो हमने ख़ास उन मानों की वजाहत के लिए वज़ा किए हैं बनाने वालों ने, जो लैंग्वेज बनाने वालों ने। तो अगर हम शजर बोलते हैं तो इससे मुराद तुफ़ाहुन नहीं होता, और तुफ़ाहुन बोलते हैं तो वो दलील होता है एप्पल पर, वो शजर पे दलील नहीं होता। इसी तरह घड़ी है या वॉच है या क्लॉक है, तो वो वॉच, क्लॉक, वो सब एक ऐसे टूल के मुतालिक बताते हैं जो टाइम बताता है। और इसके लिए जो लफ्ज़ वज़ा किया गया है अरबी में वो है साआह। तो ये वो कलमा है जो एक मानी पर ख़ुद दलालत करे और इसमें कोई ज़माना ना पाया जाए कि आज करता था, कल करता था, ऐसा कुछ नहीं है। ये ज़ुबान के अंदर मौजूद नाउन को हम कहते हैं इसम, और इसम वो होता है जो अपने मानी पर ख़ुद दलालत करे और उस पर ज़माना ना पाया जाए।
تو اس طرح پھر یہ الفاظ دلیل ہو گئے اپنے مدلول کے لیے کہ ہم تفاحن کی بات کر رہے ہیں تو مطلب سیب کی، اگر ہم شجر کی بات کر رہے ہیں تو مطلب ٹری کی، اور اگر ساعہ کی بات کر رہے ہیں تو گھڑی کی۔ اس کی ڈیفینیشن دیکھیے جی۔ کلمہ ایک بامعنی لفظ ہے جس کی اقسام 3 طرح سے ہے۔ اسم یا ناؤن کی وضاحت کریں گے تو یہ وہ لفظ جو کسی شخص، جگہ یا چیز کے نام کو ظاہر کرے۔ لفظ رجل دلیل بنتا ہے آدمی کے اوپر، انسان، مرد۔ الکتاب، الکتاب مطلب the book۔ مسلم، مسلم ایک صفاتی نام ہے ایک آدمی کا جو مسلم ہے۔ فعل، فعل بھی وہ لفظ ہے جو ایک معنی پر دلالت کرتا ہے، لیکن اس کا اسم سے فرق کیسے ہے؟ یہ ایکشن ورڈ ہے، ایکشن ورڈ ہے، یعنی اس میں کسی کام کا ہونا، کرنا، سہنا پایا جاتا ہے۔ مثال نصرہ، اس نے مدد کی، ینصر وہ مدد کرے گا، انصر تم مدد کرو۔ تو اس کے اندر کام، ٹائم لمیٹیشن، یعنی یا تو پرانی بات ہو گئی یا ابھی ہوئی یا آئندہ ہوگی، تو جب اس کا تعلق ہوتا ہے تو ورب ہوتا ہے۔ یہ بھی ایسا کلمہ ہے جو ایک معنی پہ دلالت کرتا ہے، لیکن اس کا اسم کے ساتھ ڈفرینس یہ ہے کہ یہ اس میں ٹائم یعنی زمانہ پایا جاتا ہے۔ پھر حرف ہے، حرف کو آرٹیکل کہہ لیں، یہ وہ کلمہ ہے جو اپنا معنی دینے میں ایک دوسرے لفظ کا محتاج ہوتا ہے۔ اس کا اگر کچھ معنی ہوتا بھی ہے تو بھی اس کی مکمل وضاحت نہیں ہوتی۔ جیسے انگلش میں آپ کے پاس ورڈز آتے ہیں آف، آن، ان۔ اب ان کا مطلب ہے اندر یا میں، لیکن کس چیز کے اندر، اس کے لیے ہمیں کوئی اور لفظ ساتھ جوڑنا پڑے گا۔ تو اس طرح کے ورڈز، یعنی پریپوزیشنز کی بات کر رہی ہوں، تو اس طرح کے ورڈز حروف کہلاتے ہیں۔ اس کی ایک وائڈ رینج ہے جو ایک کوئی معنی دیتے ہیں لیکن مکمل وضاحت نہیں ہوتی، ہمیں اس کی مکمل وضاحت کے لیے اس کے ساتھ دوسرے لفظ جوڑنے پڑتے ہیں، تو ان کو پھر حرف کہتے ہیں۔ یہاں جو اگزامپل ہے کہ یہ اپنے معنی دینے میں دوسرے کا محتاج ہے، وہ آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا۔ وا مطلب اور، اینڈ، الا مطلب اوپر، من مطلب سے، من یعنی فرام، الا یعنی آن یا ابو، واو مطلب اینڈ۔ تو اسم، فعل، حرف یہ کلمے کے 3 اقسام ہیں، اور معنی کے حساب سے ہم نے اس کی وضاحت کی ہے کہ یہ ایک معنی پہ دلالت کرتی ہیں۔ اس کی دوبارہ اب آپ سن لیجئے جو ہم نے شروع میں بات کی، امید ہے آپ کو سمجھ آ جائے گی۔ کلمہ ایک ایسا بامعنی لفظ ہے جو 2 حال سے خالی نہیں ہوتا۔ اس میں 2 ہی آپشنز ہوتی ہیں، آئیدر وہ کوئی معنی دیتا ہے، یا تو وہ اپنے معنی پر خود دلالت کرتا ہے یا نہیں کرتا۔ اگر وہ اپنے معنی پر خود دلیل نہیں بنتا اور کسی دوسرے معنی کا محتاج ہوتا ہے تاکہ مکمل وضاحت ہو سکے تو وہ حرف کہلاتا ہے، کہ وہ ڈیمانڈ کرتا ہے، اس میں احتیاج پائی جاتی ہے کہ کوئی اور لفظ ساتھ آ کے جڑے تو وہ اپنا معنی دے۔ اور اگر وہ اپنے معنی پر خود ہی دلیل بن جائے، وہ ایک اکیلا ہی کافی ہو اس پورے امیج کی وضاحت کرنے کے لیے، معنی کی وضاحت کرنے کے لیے، جیسے تفاحن، شجر، یا پھر فعل کے حساب سے نصرہ، ینصر، تو اس میں پھر 2 باتیں، وہ 2 حال سے خالی نہیں ہے۔ یا تو وہ اپنے معنی کی وضاحت اس طرح دے گا کہ اس میں کوئی وقت یا زمانہ پایا جائے گا یا نہیں پایا جائے گا۔ اگر تو اس میں وقت یا زمانہ موجود ہو، ایک ٹائم بتا دیا جائے، تو پھر اسے فعل کہیں گے، اور اگر اس میں وہ زمانہ نہ پایا جائے تو اس کو اسم کہیں گے۔ تو آج کے سبق میں جو یاد کرنا ہے وہ آپ نے یہ یاد کرنا ہے کہ کلمہ ایک میننگ فل بامعنی لفظ ہے، اور جیسے پارٹس آف سپیچ ہوتے ہیں، ایک جملے کے اندر کتنے کلمات ہوتے ہیں، تو ایک جملے میں، عربی جملے میں، عربی کلام میں اسم ہو سکتا ہے، فعل ہو سکتا ہے، حرف ہو سکتا ہے، اور اسم، فعل اور حرف کی وضاحت یاد کرنی ہے کہ اس میں سے کون اپنے معنی پر دلالت کرتا ہے، کون نہیں کرتا ہے، کس میں زمانہ پایا جاتا ہے، کس میں نہیں پایا جاتا۔ تو آج کے سبق میں اتنا ہی۔
انشاءاللہ اگلے سبق میں ہم ان کی پہچان بھی دیکھیں گے اور یہ بھی دیکھیں گے کہ کلمے میں یہ تینوں آپس میں کیسے جڑتے ہیں۔ شکریہ۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔